बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ख़वातीनो हज़रात, आप जानते हैं कि जब से अफ़गानिस्तान के अंदर से अफ़गान तालिबान की हुकूमत आई है, उस वक्त से लेके 15 अगस्त को ये लोग बरसरे इक़्तिदार आए थे, अबूरी हुकूमत बनाई थी। उस वक्त से लेके अफ़गानिस्तान के अंदर और बिलख़ुसूस पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पे जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं वो बड़े उनमें तेज़ी देखने को मिल रही है। वो कभी FC बॉर्डर की तरफ से किए जाने वाले वाक़यात होते हैं ईरानी सरहद को यूज़ करके, वो कभी शुमाली वज़ीरिस्तान जनूबी वज़ीरिस्तान में किए जाने वाले वाक़यात होते हैं अफ़गानिस्तान की सरज़मीन और सरहद यूज़ करके, और कभी वो अपने जो बशिंदे पाकिस्तान के अंदर जगह जगह पे अड्डे बना के मुख्तलिफ जगहों पे बैठे हुए हैं, उनको जो है वो इस्तेमाल करते हुए, कभी कराची वाले वाक़े की हमने आपको वीडियो दी, बताया कि वहाँ पे जो है वो क्या दहशतगर्दी का मंसूबा था जिसको नाकाम बनाया गया। और आज जो है वो एक ऐसा वाक़या हुआ, एक ऐसी जो है वो मैं इसको यूँ कहूँगा कि एक हमारे नौजवान ने एक अपनी जवानी को जो है वो पसे पुष्ट डाल के जो वतन की मोहब्बत थी और जो हम सब लोगों की जो सलामती थी, जितने पाकिस्तानी हैं उनकी सलामती को ज़्यादा अफजल समझा और अपनी एक जान का नजराना पेश करके पाकिस्तान की सलामती के ऊपर जो है वो कोई भी नुकसान का बाल नहीं आने दिया। और एक कैप्टन हमारे जो हैं वो शहीद हो गए। और आज ये वाक़या हुआ, बड़ा लहूलुहान करने वाला वाक़या हुआ डिस्ट्रिक्ट डेरा इस्माइल खान में, एक इलाका है टांग के नाम से। वहाँ पे जो है वो ये कार्रवाई हुई जिसमें एक कैप्टन थे। वो कैप्टन कौन थे, उनका नाम क्या था, उनका रैंक क्या था और किस कोर्स से जो है वो पास हुए थे, और उन्होंने अपनी जान दे के कौन से मंसूबे को नाकाम किया और पाकिस्तान फ़ौज का जो एक इज़्ज़त और अपना जो रैंक है उसको बरकरार रखा। ये सारी तफसीलात आपको बताएंगे। दूसरी खबर इसके साथ हम ये जोड़ेंगे कि जैसे ये वाक़या हुआ, यानी पाकिस्तान फ़ौज के कैप्टन जो है जैसे शहीद हुए और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ उन्होंने उनके मंसूबे को नाकाम किया, उसी वक्त जो है वो अफ़गान तालिबान जो हैं उनकी तरफ से उनके जो तर्जमान हैं उनके भी बड़े दो बयानात सामने आ गए हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, और बहुत बड़ी जो है वो कार्रवाई करने जा रहे हैं। और पाकिस्तान फ़ौज ने भी जो है वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ऑपरेशन करने का ऐलान कर दिया। दोनों बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। और पाकिस्तान फ़ौज जो है, पाकिस्तान आर्मी जो है उसकी उनके जो अपने इस वक्त अंदर जो इंटरनली चीज़ें चल रही हैं और वो ऑपरेशंस क्या करने जा रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि ये एक वाहद और आसान तरीका है आपके और हमारे साथ का। इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्नद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते रहते हैं। ख़वातीनो हज़रात, आज जो है वो पहले मैं आपको वाक़या बता दूँ, फिर उसके बाद जो पाकिस्तान फ़ौज और तालिबान की तरफ से जो अहम ऐलानात किए गए हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, फिर आपको वो बताऊँगा। इंसिडेंट जो है वो ये हुआ है कि पाकिस्तान फ़ौज के कैप्टन हैं, कैप्टन सिकंदर, जिन्होंने 134 लॉन्ग कोर्स के अंदर अपनी पीरियड जो था, ट्रेनिंग पीरियड, उसको कंप्लीट किया, पासिंग हुए, और उसके बाद उनकी ड्यूटी जो है वो टांग के एरिया में लगी जो डिस्ट्रिक्ट डेरा इस्माइल खान में आता है, KPK। वहाँ पे जो है वो TTP के एक बड़े मेन कमांडर थे जिनका नाम है ख्वाज़ादा दीन, और इनको उर्फ में शेर खान कहा जाता है। इस कमांडर के जो है वो बहुत सारे मेन जो अटैक्स हैं और जो मेन प्लानिंग्स हैं उनके अंदर जो मास्टर माइंडिंग है उसके अंदर ये मुलव्वस था और बड़ा इनका मेन कमांडर था। ये अपने कुछ जो है वो लोगों के साथ, जो इसकी टीम थी, साथी थी, उनके साथ जो है वो ये वहाँ पे प्लान करने वाला था बहुत बड़ी कार्रवाई। और KPK के अंदर मुख्तलिफ जगहों में जो है वो ये लोग ऑपरेशन करने वाले थे, जिसमें जो आम रिहायशी इलाके हैं और जो आम लोगों की गुजरगाहें हैं उनके ऊपर अटैक्स करने वाले थे, खुदकुश हमले। जैसे इंटेलिजेंस के पास ही रिपोर्ट पहुंची, उन्होंने पाकिस्तान फ़ौज जो है वो उनको रिपोर्ट दी, वहाँ पे ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन जो है वो कामयाब हुआ। पाकिस्तान फ़ौज ने जो है वो बड़ी बहादुरी के साथ, और कैप्टन सिकंदर जो है उन्होंने लीड करते हुए बड़ी बहादुरी के साथ जो है वो इसको मारा। ये जो इनका ख्वाज़ादा दीन, जो इनका तालिबान का लीडर था, इसको कत्ल कर दिया, जहन्नम वासिल किया इसको, और बताया कि पाकिस्तान फ़ौज जो है वो अपनी सरहदों के बाहर भी और सरहदों के अंदर भी अपनी हिफाजत करना जानती है और जानते हैं कि हमने किस तरह से जो है वो दुश्मन को मारना है। लेकिन इसी एक लड़ाई में, इसी एक फ़ाइट के अंदर जो है वो जब हमला किया गया उनके ऊपर, तो कैप्टन सिकंदर जो है वो खुद भी शहीद हो गए और उन्होंने अपनी जान
کا نذرانہ جو ہے اس کو پیش کر کے پاکستان کو محفوظ رکھا، پاکستان کے عام لوگوں کو محفوظ رکھا۔ واضح طور پہ ایک بہت بڑی قربانی ہے، بہت بڑا دن ہے آج، اور ہم سب کے لیے جو ہے وہ لازم ہے کہ ہم پاکستان فوج کی لازوال قربانیاں جو پچھلے 20-25 سالوں سے اپنے ملک کے اندر جو اس وقت عسکری گروپ ان کے خلاف لڑ رہے ہیں، ان کے خلاف جو ان کی لازوال قربانی ہے، ان کو ہم یاد کریں اور ہمیشہ جو ہے وہ پاکستان فوج کے پیچھے ان کو یہ میسج دیں کہ ہم آپ کے ساتھ آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے ہمیشہ کھڑے ہیں۔ اچھا، جیسے یہ واقعہ ہوا تو پاک فوج کی طرف سے بھی جو ہے وہ بڑے اہم اعلانات جو ہے وہ سامنے آئے، اور افغان طالبان کی طرف سے بھی بہت اعلان جو ہے وہ سامنے آئے، کیونکہ افغان طالبان بھی یہ جانتے ہیں کہ جو پاکستان میں دہشت گردی اس وقت ہو رہی ہے اس کی وہ یا تو افغان سرزمین کو یوز کر کے دہشت گرد آتے ہیں یا پھر ایرانی سرزمین کو یوز کر کے آتے ہیں۔ ایرانی جو دہشت گردی پرسوں ایک واقعہ ایف سی بارڈر پہ ہوا تھا، اس کے اوپر بھی ہم نے بڑا تفصیلی طور پہ ایک ولاگ ریکارڈ کروایا تھا، آپ وہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو پاکستان فوج نے جو ہے وہ کہا جی ہم باقاعدہ طور پہ اس کے اوپر جو ہے وہ آپریشن شروع کر رہے ہیں، اور جگہ جگہ پہ جہاں بھی جو ہے وہ ان کے بچے کچے جو بھی لوگ ہیں، کیونکہ مین ان کے اڈے تو جو ہے وہ تو فارغ کر دیے نا، وہ تو ان کو تو ختم کر دیا الحمدللہ، تو اب جو ہے وہ جو بچے کچھ لوگ بھی جگہوں پہ چھپے ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی بڑے آپریشن کا اعلان کر دیا، اور کسی بھی جگہ پہ ان کو معافی نہیں ہوگی۔ اسی طرح جو ہے وہ افغان طالبان کے ترجمان ہیں بلال کریمی، انہوں نے جرمن نیوز ایجنسی ہے ایک DPA اس سے بات کرتے ہوئے نے جو ہے وہ کہا جی ہم پورے افغانستان کے اندر جو ہے جتنے بھی یہاں پہ دہشت گرد گروپ ہیں، خاص طور پہ داعش کا نام لیا انہوں نے، کہ ہم ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں، اور پورے افغانستان کے اندر کوئی بھی ایسی جگہ نہیں بچے گی جس کے اندر ان کو پناہ مل سکے۔ اب واضح طور پہ تو افغانستان کے اندر جب سے طالبان آئے ہیں تو وہاں پہ بھی واضح طور پہ ان کا داعش کا کوئی اڈا نہیں ہے، مطلب کوئی ایسی پلیس نہیں ہے جس کو واضح طور پہ انہوں نے کیپچر کیا ہو، لیکن جو چھپے گچے ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جگہوں پہ، ان کے خلاف بھی باقاعدہ طور پہ بلال کریمی نے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ہم آپریشن کرنے جا رہے ہیں۔ پھر اسی طرح سے فرانسیسی نیوز ایجنسی کے ساتھ ذبیح اللہ مجاہد جو ان کے ترجمان ہیں، انہوں نے بھی بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم یہاں پہ کسی کو بھی جو ہے وہ اب نہیں چھوڑیں گے، اور ہم نے باقاعدہ طور پہ اپنے جو اسپیشل فورس ہے، جو ان کی بدری 313 اسپیشل فورس ہے، اس کو آرڈر دے دیے کہ آپ جو ہے وہ پورے ملک کے اندر کریک ڈاؤن کریں، اور جہاں بھی آپ کو یہ دین اسلام سے خارج خراسان اور داعش کے لوگ ملیں جو اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے اسلام کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ان کو قتل کریں، مطلب فلی طور پہ جو ہے وہ آرڈرز دے دیے۔ تو اب پاکستان کے اندر بھی ان کا آخری حل جو ہے وہ آخری حالات یہی ہونے جا رہے ہیں، اور جو افغانستان کے اندر ان کی جو آخری بچے کچے لوگ ہیں ان کے اندر بھی ان کے حالات وہی ہونے جا رہے ہیں۔ اور ان دونوں خبروں کے بعد اب تیسری جو سرزمین ہے وہ صرف بچتی ہے ایف سی بارڈر والی، جو ایرانی بارڈر ہمیں لگتا ہے۔ تو ممکن ہے کہ دشمن جو ہے وہ اس وقت صرف وہی سرزمین اب یوز کر سکے گا، کیونکہ مستقبل قریب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی اور افغانستان کی جو ہے اس کارروائی کے بعد، اس آپریشن کے بعد جو افغان پاک بارڈر ہے وہ بڑا سیکیور ہو جائے گا، وہاں سے ممکن ہی نہیں ہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ ہو سکے۔ اگر دہشت گرد یہاں سے آنے کی کوشش بھی کریں گے، وہ یا تو افغانستان کے اندر مارے جائیں گے، اگر وہاں سے نکل بھی سکے، بچ بھی سکے، تو پاکستان فوج جو ہے وہ ان کو اب نہیں چھوڑنے والی۔ جو باقی معاملات رہ جاتے ہیں وہ رہ جاتے ہیں ایرانی بارڈر والے، اور ایرانی بارڈر پہ آپ جانتے ہیں کہ جب ایف سی بارڈر پہ حملہ ہوا تو پاکستان فوج نے اس کی جوابی کارروائی میں 10 دہشت گرد ان کے مارے اور 4 مین کمانڈر مارے۔ تو یہ کہنا یہاں پہ غلط نہیں ہوگا کہ ہمارے جو جوان اپنی جان پیش کر کے پاکستان کی سلامتی کے اوپر اپنی جان پیش کر کے جو پاکستان کو بچاتے ہیں، ہم عام لوگوں کے لیے جو اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، وہ اب وقت دور نہیں ہے کہ اب کسی جوان کو اور قربانی نہیں دینی پڑے گی، اور ہمارے جوان جو ہے انشاءاللہ اس جو دہشت گردی ہے اس کو ملک کے اندر سے بھی اور ملک سے جو باہر ہے دونوں جگہوں سے اس کو ختم کر دیں گے اور فارغ کر دیں گے۔ یہ ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھا، کیونکہ پاک فوج کی جو کارروائیاں ہوتی ہیں ان کو آپ کے سامنے لانا اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو یہ معلوم پڑ سکے کہ کس حد تک جو ہے وہ آپ کی فوج ملک کے اندر اور ملک سے باہر جو ہے وہ متحرک ہوتی ہے، صرف آپ لوگوں کے اور ہم لوگوں کے سپورٹ کے لیے۔ اس ساری ڈیٹیل کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کوئی کویشچن اس کے اوپر ہو، کوئی آپ اس ڈیٹیل کے ڈاٹس کنیکٹ کریں، وہ ہمیں جو کمنٹ سیکشن ہے ہمارا اس میں بتائیں، میں آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں، آپ کی رائے میرے لیے بڑی اہم ہوتی ہے۔ ابھی میں ان ساری ڈیٹیل کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔